سبحان اللہ، فائنلی وہ ٹاپ تھا کٹورا لیک کا جہاں پہ ساری دنیا رکتی ہے. ہم نے یہ اسٹریم کراس کیا جہاں سے کٹورا لیک کا پانی نیچے گرتا ہے، شوز وغیرہ ہر چیز اتار کے، اور فائنلی ہم لوگ یہ دیکھو بلال کراس کر لیں. میں اس طرف آ گیا ہوں اور ون اینڈ اونلی دا موسٹ بیوٹیفل اینڈ موسٹ بیوٹیفل اینڈ بگر دین آل لیکس دی گریٹ کٹورا لیک.